بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين النبي المؤيد والرسول المصدق المحمود الاحمد المصطفى الامجد أبي القاسم محمد. الصلاة والسلام على الطيبين الطاهرين الذين أزهرهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي في جنتي. صلوات الله عليه وسلم. ماه عاشوراء مہینہ، عاشوراء کا مہینہ امام حسین علیہ السلام کی ذات اور اولیاء اللہ اور شہداء کربلا سے مخصوص ہے. یہ وہی مہینہ ہے جس مہینے میں خون شمشیر کا غالب آیا، جس مہینے میں شہداء کی عظمتیں اور حق کا حلوہ باطل پر ہوا. یہ وہی مہینہ ہے، یہ مہینہ حضرت حسین علیہ السلام کو سمجھنے کا مہینہ ہے، معرفت حسین ابن علی کے حضور کا مہینہ ہے. در حقیقت عرفان عاشورا بہت ضروری ہے، عرفان عاشورا کے لیے عرفان حسین ضروری ہے، اور عرفان حسین کے لیے عرفان محمد مصطفیٰ ضروری ہے. عرفان محمد مصطفیٰ اسی وقت حاصل ہوگا جب عرفان الہی حاصل ہوگا. صلوات اللہ علیہ وسلم. تو اس طرح سے کربلا کی جڑیں، کربلا کی بنیادیں جا کر عرفان الہیہ سے ملتی ہیں. اگر کلی شناخت حاصل کرنا ہے، اگر کربلا سمجھنا ہے، تو کربلا کو اس طرح سے نہیں سمجھا جا سکتا جیسے کہ دنیا کے عام واقعات کو سمجھا جاتا ہے. دنیا میں رونما ہونے والے حوادثات کی نہ کوئی ابتدا ہوتی ہے نہ کوئی انتہا ہوتی ہے، اس کے پیچھے نہ کوئی ماضی ہوتا ہے نہ اس کی کوئی بنیادیں ہوتی ہیں. ایک حادثہ ہوتا ہے جس کے پیچھے کوئی تدبیر نہیں ہوتی، کوئی حکمت نہیں ہوتی، کوئی فلسفہ نہیں ہوتا. تو یہ اچانک پیش آ جانے والے حادثے میں یہ ساری باتیں ہوتی ہیں، لیکن کربلا ایک ایسا حادثہ نہیں ہے جو اچانک تاریخ میں رونما ہوا ہو. یہ ایک ایسا واقعہ نہیں ہے کہ جو دشمن کی سازش کا بنایا ہوا ہو. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کربلا دشمن کی بنائی ہوئی ہے، کربلا دشمن کی بنائی ہوئی نہیں ہے. کربلا کی عظمت یہی ہے کہ کربلا حسین ابن علی نے بنائی ہے، کربلا یزید کی بنائی ہوئی جاگیر نہیں ہے. کربلا یزید کے ظلم کی تاریخ اگر ہے تو حسین ابن علی کی عظمت کی تاریخ بھی ہے. اگر جہاں ظالموں کے تشدد کی داستان ہے کربلا، وہاں مظلومیت حسین کی یادگار بھی ہے کربلا. وہاں عظمت حسین اور شہامت حسین، شجاعت حسین، غیرت حسین، حمیت حسین، بہادری حسین اور دلیری حسین کی یادگار بھی ہے کربلا. تو اس طرح سے عرفان کربلا اور عرفان عاشورا کے لیے ہمیں جانا پڑے گا عرفان الہیہ تک. عرفان الہیہ وہ حقیقی بنیادیں ہیں جہاں سے ہمیں کربلا سمجھ میں آ سکتی ہے. اگر ہم الہی نگاہ سے کربلا کو نہیں دیکھیں گے، نور الہی سے اگر کربلا نہیں دیکھیں گے، تو ہمیں کربلا سمجھ میں نہیں آئے گی. کربلا مادی نگاہوں سے دیکھنے کی چیز نہیں ہے، اس لیے کہ کربلا بصارت سے دیکھنے کی چیز
سے دیکھ رہی چیز ہے، کربلا ظاہری نگاہوں سے نظر نہیں آتی، اگر ظاہری نظر سے کربلا کو دیکھنا ہے تو بس کربلا اتنی ہی نظر آئے گی جتنی شبر کو نظر آ رہی تھی، جتنی ابن زیاد کو نظر آ رہی تھی، اور جتنی دشمن کو سمجھ میں آ رہی تھی، تو کربلا وہ نہیں ہے جو شبر کے سمجھ میں آ جائے وہ کربلا نہیں ہے، جو یزید کے سمجھ میں آ جائے وہ کربلا نہیں ہے، کربلا کو جو کربلا سے سب سے زیادہ واقف نہیں اس کا نام یزید ہے، جو کربلا سے جو واقفیت نہیں رکھتا اس کا نام یزید ہے، عارف کربلا کا نام یزید و شبر ابن زیاد نہیں ہے، عرفان نے کربلا حاصل کرنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے، جس کے دل میں نور ایمان نہ ہو وہ کربلا نہیں دیکھ سکتا، ہو سکتا ہے کہ نسلوں کا مسلمان کو کربلا نظر نہ آئے اور ابھی مسلمان ہونے والے وحید کو اور ابھی مسلمان ہونے والے اور ابھی عرفان حاصل کرنے والے زہر غیب کو کربلا نظر آ جائے، کربلا تو بصیرت کی نگاہوں سے دیکھنے کی حقیقت کر رہا ہے، جس کے دل میں نور ایمان پیدا نہیں ہوگا اسے کربلا سمجھ نہیں آئے گی، ہزارہ ہزار کتابوں کے مطالعے کے بعد بھی کربلا سمجھ نہیں آتی، ہزارہ ہزار افکار کی بررسی کے باوجود بھی کربلا سمجھ نہیں آتی، اس لیے کہ 1400 برس سے لے کر اب تک نہ جانے کتنے قلم اٹھائے گئے، کتنے ورق سیاہ کیے گئے، کتنے کرتاس پر قلم نے رقص کیا، لیکن یہ سارے کے سارے کاغذات صرف سیاہ ہو سکے اس پر داستان کربلا رقم نہ ہو سکی، اس لیے کہ داستان کربلا سیاہی سے لکھنے والی حقیقت کا نام نہیں، خون دل اور نور ایمان کی روشنی سے لکھی جانے والی، روشنائی سے لکھی جانے والی حقیقت کا نام کربلا ہے، کربلا اتنی سادہ نہیں ہے، ہزار ہاں ہزار رنگ ہزار ہاں ہزار پردے تصویر کربلا پہ ڈالے گئے کہ اس 1400 برس میں ہر کسی نے اپنا اپنا رنگ تصویر کربلا میں بھرنے کی کوشش کی، لیکن حقیقی تصویر کسی نے بھی سمجھ نہیں پائی، وہ اس کی وجہ یہ ہوئی کیونکہ کربلا کسی بھی رنگ میں نظر نہیں آتی، کوئی بھی یہ وہ تصویر نہیں ہے جو ہر رنگ کو قبول کر لے، اس لیے کہ کربلا اس تصویر کا نام ہے کہ جو صرف رنگ الہی ہی اس تصویر کا حقیقی رنگ ہے، اور جب تک وہ رنگ نہیں چڑھایا جائے گا وہ تصویر ابھر کے سامنے نہیں آئے گی، رنگ الہی سمغے الہی اور روشنائی الہی اس تصویر کو اجاگر کر سکتی ہے، اگر جب یہ بات ہے تو پھر کربلا کی بنیادیں بھی معرفت الہیہ ہی سے شروع ہوگی اور عرفان ہی اس کا اصل مبدا ہوگا، عرفان خدا خانی کا نام نہیں ہے، عرفان خدا کو پڑھنے کا نام نہیں ہے، پڑھنے والے خدا کو نہیں سمجھ سکتے، اس لیے کہ خدا پڑھنے والی چیز کا نام نہیں ہے، اور خدا وہ نہیں ہے جو افکار و اوہام میں آ سکے، فکر کی کمندے فکر کی احاطہ عرفان اور حقیقت الہیہ کو اپنے اندر نہیں لے سکتا، اس لیے کہ جو چیز محدود ہو جائے وہ خدا نہیں ہو سکتی، جو ذہن کی مخلوق بن جائے وہ خدا نہیں ہو سکتی، جو فکر کے دائرے میں آ جائے وہ خدا نہیں ہو سکتا، تو عرفان نہ خدا خانی کا نام ہے، عرفان نہ خدا جوئی کا نام ہے، تلاش کا نام خدا عرفان نہیں ہے، عرفان تو پا لینے کا نام ہے،
عرفان تو حضور حقیقت کا نام ہے، عرفان تو شہود کا نام ہے، عرفان غیب کا نام نہیں ہے، عرفان وہ عرفان اس حقیقت کا نام ہے جہاں غیب شہود میں بدل جائے، اور غیب کو شہود میں بدلنے کے لیے صرف ایک ہی چیز ہے، وہ ہے یقین۔ جب تک یقین نہیں حاصل ہوگا اس وقت تک شہود نہیں حاصل ہو سکتا۔ اور یقین حاصل کرنے کے لیے آواز آئی وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَعْتِيَكَ الْيَقِينَ، کہ اپنے رب کی اتنی عبادت کر کہ تجھے یقین حاصل ہو جائے۔ یقین یعنی یقین معرفت الٰہیہ، اور عبادت ذریعہ ہے، عبادت وہ طریقہ ہے کہ جس کے ذریعے سے شہود حاصل ہوتا ہے۔ جب تک شہود حاصل نہ ہو اس وقت تک عارف تو عرفان نہیں حاصل ہو سکتا۔ اس لیے کہ یہ تین تثلیث ہے، ایک عارف ہے، ایک عرفان ہے، ایک معروف ہے۔ عارف، عرفان اور معروف، جب یہ تثلیث ابتدائی مرحلے میں تثلیث میں بدلتی ہے تو عارف کو عرفان حاصل ہوتا ہے۔ عارف کو عرفان حاصل ہو جانے سے مقصد حل نہیں ہوتا جب تک کہ یہ کثرت وحدت میں نہ بدل جائے۔ عارف عرفان کی منزلوں سے گزر کر عارف معروف میں فنا ہو جائے، پھر عارف کی حقیقت گم ہو جائے، عرفان نظر نہ آئے، تو پھر وہ معروف جب وحدت کا روپ لے لیتا ہے تب کہیں جا کر وہ منزل عرفان تک پہنچتا ہے، کہ جہاں کثرت سے کثرت کا سفر طے کر کے وحدت تک پہنچے۔ یہ کثرتیں وحدت تک پہنچنے کے لیے ہے، اس واحد حقیقی تک رسائی حاصل کرنے کے لیے ہے، اور واحد حقیقی تک حاصل کرنے کے لیے پھر کثرات اور اس کائنات میں خود کو گم کر لینا نہیں ہے، بلکہ خود نے خود کو گم کر لینے میں عرفان حاصل ہوگا، نہ کہ اپنے آپ کو کائنات میں گم کر دے۔ اس لیے کہ کائنات میں بکھری ہوئی حقیقت کا نام پروردگار نہیں ہے، بلکہ سنوری ہم کہ ہم عنقریب انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں گے، فی الآفاق و فی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، سنوریہم آیاتنا فی الآفاق۔ یہ تو نشانیاں ہیں آفاق میں بکھری ہوئی، لیکن آفاق کی بکھری ہوئی حقیقتیں در حقیقت علم حصولی ہے۔ علم حصولی غیب پر ایمان لانا ہے، علم حصولی کے ذریعے سے انسان غیب پر ایمان لاتا ہے، لیکن غیب پر ایمان لا کر غیب کو غیب میں رکھنا نہیں ہے، بلکہ عبادت کے ذریعے سے اس غیب کو شہود میں بدل دینا ہے، اور اس غیب کو شہود میں بدلنے کے لیے انفس میں سیر کرنا پڑے گا، اور اپنے وجدان میں فطرت الہیہ اپنے اندر شہود پائے گی، اور دل کی نگاہوں سے شہود کی منزل پہ پہنچے گی۔ تو اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ اتقوا معاصی اللہ فی الخلوات فإن الشاهد هو الحاکم۔ امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اللہ کی معصیت سے پرہیز کرو، اتقوا معاصی اللہ کی معصیت سے پرہیز کرو، فی الخلوات اس لیے تنہائیوں میں جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، وہاں اللہ کی معصیت سے پرہیز کرو، وہاں گناہوں سے پرہیز کرو، اس لیے کہ وہاں جو دیکھنے والا ہے وہی قیامت کے حاکم ہے، حاکم یوم الدین وہی ہے جو شاہد ہے تمہارے گناہوں کا۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ دیکھنے والا کوئی ہے، گواہ کوئی ہے اور حاکم کوئی ہے۔ دنیا میں ہوتا یہ ہے کہ گواہی دینے والے اور ہوتے ہیں، انصاف کرنے والے اور ہوتے ہیں، منصف الگ ہوتے ہیں،
شاہد الگ ہوتے ہیں گواہ الگ ہوتے ہیں اور حاکم الگ ہوتا ہے لیکن وہاں پر حاکم وہی ہے جو تمہارے گناہوں پر شاہد تھا جو یہاں دیکھ رہا ہے وہی وہاں پر حکم کرے گا تمہیں جھٹلاؤ گے کس کو جھٹلاؤ گے کس کو اس لیے کہ جہاں پر تمہاری زبانیں بند ہو جائیں گی تمہارے ہاتھ گواہی دیں گے وہ ایسا حاکم ہے کہ جب وہ حکم دے گا تو تمہارے ہاتھ بولنے لگیں گے تمہارے پیر بولنے لگیں گے زبانوں پہ تالا لگا دیا جائے گا تمہارے ہاتھ تمہارے خلاف گواہی دیں گے یہاں پر ہم کسی اور کے خلاف گواہی دیتے ہیں وہاں پر خود اپنے خلاف گواہی دیں گے وہاں کسی کا اختیار نہیں ہوگا تمہارے نفوس پر خود تمہارا اختیار نہ ہوگا وہاں حاکم وہ ہے جو یہاں شاہد تھا تو جو محضر الہی ہے وہ محضر الہی وہاں پر مقام شہود بدلے گا کہ امیر المومنین فرماتے ہیں لم اعبد ربا لم ارا میں اس خدا کی عبادت نہیں کرتا جسے دیکھ نہ رہا ہوں جو نظر نہیں آتا ہے میں غیب کی عبادت نہیں شہود کی عبادت کرتا میں اس خدا کی عبادت نہیں کرتا جو نظر نہیں آتا بلکہ میں اس خدا کی عبادت کر رہا ہوں جو نظر آتا ہے جو دکھائی دیتا ہے تو یہ غیب شہود نے کیسے بدلا یہ غیب شہود نے کیسے بدلا یہ خدا نظر کیسے آیا کہ لم اعبد ربا لم ارا میں اس خدا کی عبادت نہیں کرتا جس خدا کو میں دیکھ نہ رہا ہوں کیا ہم اس خدا کی عبادت کرتے ہیں جس خدا کو ہم دیکھ رہے ہیں کیا ہمارا خدا ہمیں نظر بھی آتا ہے انسان عبادت کرتا ہے جنت کے حصول کے لیے تو روایت نے کہا کہ یہ تاجروں کی عبادت ہے انسان جہنم کے خوف سے عبادت کرتا ہے تو کہا کہ یہ خائفین کی عبادت ہے یہ ڈرنے والوں کی عبادت ہے یہ غلاموں کی عبادت ہے یہ مجبوروں کی عبادت ہے لیکن آزاد انسان کی عبادت وہ ہوتی ہے ہاں جنت اس قابل ہے کہ اس کے لیے سجدے کیے جائیں جنت اس قابل ہے کہ اس کے لیے عبادت کی جائے اگر عبادت جنت کے حضور میں کی جا رہی ہے تو وہ جنت قبول وہ عبادت قبول ہے وہ سجدے قبول ہیں جو جنت کے حضور کے لیے کیے جائیں ان سجدوں کو اللہ قبول کر لیتا ہے جو سجدے جنت کے شوق میں کیے جاتے ہیں ان سجدوں کو بھی اللہ قبول کر لیتا ہے جو جہنم کے خوف سے کیے جاتے ہیں اس لیے کہ جہنم بھی اسی کے قہر کا نتیجہ ہے جنت بھی اسی کے شوق کا نتیجہ ہے اسی کی بنائی ہوئی حقیقت ہے جنت اسی کی بنائی ہوئی ہے جہنم اسی کی ہے اب جو جنت کے لیے عبادت کرے وہ عبادت بھی اللہ کو قبول ہے لیکن جس کا حضور جنت ہے اس کو جنت ہی ملے گی اور کیا ملے گا جس نے جنت کے لیے سجدے کیے ہیں اسے جنت ضرور ملے گی جس نے جہنم کے خوف سے سجدہ کیا ہے وہ جہنم کے خوف سے ضرور محفوظ رہے گا اس لیے کہ وہ جہنم کے خوف سے عبادت کی تھی تو جہنم کے خوف سے وہ محفوظ رہے گا لیکن جنہوں نے نہ جنت کے لالچ میں عبادت کی تھی نہ جنہوں نے جہنم کے خوف سے عبادت کی تھی ان کا تو یہی کہنا تھا کہ پروردگار جنت ملے نہ ملے قرآن مقصورات فی القیام کے حجرے ملے نہ ملے لم یدمثہن انس قبلہم ولا جان کا دیدار ملے نہ ملے کوثر ملے نہ ملے تسلیم السلسبیل ملے نہ ملے جنت ملے نہ ملے جنت کے باہات ملے نہ ملے جنت کی بہاریں ملے نہ ملے لیکن پروردگار تو مل جا
جو اس بات پر راضی نہ تھے جن کی ہمتیں اتنی کمزور نہ تھی کہ وہ جنت لے کے راضی ہو جاتے وہ کہتے تھے کہ ہمیں جنت پہ راضی ہونے والے ہم نہیں ہیں ہماری عبادت کی ہمتیں اتنی کوتاہ نہیں ہیں کہ جو جنت لے کے خوش ہو جائے علی وہ نہیں ہے جو کوثر لے کے خوش ہو جائے علی تو وہ ہے جو کوثر کو تقسیم کر دیتا ہے علی تو وہ ہے جو تسلیم کو تقسیم کر دیتا ہے جو سلسبیل کو تقسیم کر دیتا ہے یہ اس مرحلے پر کیسے پہنچے یہ مرحلہ جو حاصل ہوا وہ کیوں کر حاصل ہوا وہ اس لیے حاصل ہوا جو جنت چاہتے ہیں انہیں جنت مل جاتی ہے جو جہنم سے بچنا چاہتے ہیں انہیں جہنم سے محفوظ رکھا جاتا ہے لیکن جو خدا چاہتے ہیں انہیں جنت ان کی مشتاق ہو جاتی ہے وہ جنت کے مشتاق نہیں ہوتے منزل کس قدر بلند ہو گئی جاتے جن کا ہدف جن کا مقصد معرفت الہیہ ہے جن کا مقصد رضا الہیہ ہے جس کا مقصد خود ذات ربوبیت ہے جو جسے خدا مل جائے اسے سب کچھ مل گیا اور جسے خدا نہ مل سکا اسے کچھ بھی نہ ملا یہی عرفان عاشورائی ہے کہ جہاں امام حسین علیہ السلام یہ فرما رہے ہیں کہ ماذا وجد من فقد وماذا فقد من وجد پروردگار اس نے کیا کھو دیا ہے جس نے تجھے پا لیا ہے اور اس نے کیا پا لیا ہے جس نے تجھ کو کھو دیا ہے عرفان الہی عظمت الہی جو اللہ کی عظمتوں کو دیکھ لیتے ہیں ان کے سامنے کوئی عظمتیں نہیں رہتی کوئی بلندی نظر نہیں آتی ان کی نگاہ میں کوئی اونچائی نظر نہیں آتی یہی وجہ ہے کہ جو اللہ سے ڈرتے ہیں وہ کسی سے نہیں ڈرتے اس لیے کہ جو اللہ کا جنہیں خوف ہوتا ہے انہیں کسی کا خوف نہیں ہوتا اور جنہیں دوسروں کا خوف ہوتا ہے یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کے دل میں اللہ کا خوف نہیں ہوتا جو اللہ کے علاوہ کسی غیر خدا سے محبت کرے اور جس کا مقصد خدا کے علاوہ کوئی اور ہو تو پھر اس کا خوف بھی اور اس کی وہ اپنی آبرو اور اپنی عزت کو غیر خدا کے حوالے کر سکتا ہے اس لیے کہ اس نے ذات ربوبیت کی توحید کا قائل نہیں ہوا اس میں کسی کو شریک نہیں کیا جا سکتا محبت بھی اتنی خالص ہو کہ اس محبت میں غیر خدا شریک نہ ہونے پائے جب محبت اتنی خالص ہو جائے تو پھر ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون کہ جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں انہیں کسی بات کا کوئی خوف نہیں ہوتا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون ان کے لیے نہ حزن و ملال ہوتا ہے نہ خوف ہوتا ہے نہ رنج ہوتا ہے العارف حش بش بسام عارف وہ ہوتا ہے کہ جو حشاش ہوتا ہے بشاش ہوتا ہے اسے کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہوتا اس لیے کہ اس کی نگاہ میں کوئی چیز چھوٹی اور بڑی نہیں ہوتی اس لیے کہ اس کی نگاہ میں عظمت خالق اتنی جاگزی ہو جاتی ہے کہ پھر دنیا کی کوئی چیز اس کی نظر میں ارزش نہیں رکھتی جو چیز اس سے کھوئی جا رہی ہے اس کو پانا اس کا مقصد نہیں تھا اور جس کو اس نے حاصل کر لیا ہے وہ اس سے ضائع نہیں ہونے والی ہے جو چیز حاصل کیا ہے وہ ضائع نہیں ہونے والی ہے اور جو ضائع ہو رہی
کرتا ہوں اور جس چیز کو اس نے پا لیا ہے وہ اس سے جا نہیں سکتی اس لیے کہ عرفان الہی انہی منزلوں کا نام ہے اور عارف اسی حقیقت کا نام ہے اسی شخص کا نام ہے کہ جس کو وہ حقیقت نظر آ جائے یہ جو چیز اس سے ضائع ہو رہی ہے اس پر اس نے دل اس کا رچھا نہیں ہے اس چیز پر وہ فریفتہ نہیں ہے اس چیز کا حصول اس کا مقصد نہیں تھا جو اس سے ضائع ہو رہی ہے ضائع ہونے والی چیز اس کا مقصد نہیں ہوا کرتی اور جو اس کا مقصد ہوتا ہے وہ ایسی حقیقت ہوتی ہے جو ضائع ہوئی نہیں سکتی جو اس نے حاصل کر لیا ہے وہ اس سے ضائع نہیں ہو سکتی تو پھر وہ افسوس کیوں کرے گا کس چیز پر وہ روئے گا اس لیے کہ جس چیز کو وہ چاہتا ہے وہ اس سے ضائع نہیں ہونے والی ہے اور جو ضائع ہو رہی ہے وہ اس کو چاہتا ہی نہیں ہے جب تک ان حقیقتوں کو سمجھا نہیں جائے گا کربلا میں آنے کے باوجود بھی وہ خالی ہاتھ کربلا سے لوٹے گا کتنے لوگ کربلا تک پہنچ جاتے ہیں لیکن انہیں کربلا خاک کے علاوہ اور کچھ نصیب نہیں ہوتا اس لیے کہ وہ خاک حاصل کرنے کے لیے جا رہے ہیں معرفت حسینی ان کے ہاتھ میں نہیں آ سکتی ان کی ہمت اتنی ہی ہے یقیناً وہ خاک خاک شفا ہے ان کی آنکھوں کی بیماریاں دور ہو سکتی ہیں ان کے جسم کی بیماریاں دور ہو سکتی ہیں لیکن ان کی روح کی بیماریاں اس وقت تک باقی رہیں گی جب تک کہ عرفان حسین نہیں حاصل ہوگا معرفت حسین نہیں جتنی ہمت ہے اتنا ہی اس کا حصول ہے آپ جتنی ہمت رکھیں گے جتنا بلند حوصلہ رکھیں گے اتنی ہی حقیقت آپ تک پہنچ سکتی ہے اول العزم کون لوگ ہیں جن کے حوصلے بلند ہیں جن کی ہمتیں بلند ہیں اور جن کی ہمتیں کوتاہ ہیں ان کو وہ بلندیاں نہیں حاصل ہو سکتی جن کی ہمتیں پست ہیں وہ پستی پہ آ کے رک جاتے ہیں اس سے زیادہ وہ حاصل نہیں کر سکتے تو مومن اگر جنت حاصل کر لے تو اس کی کم ہمتی ہے عارف اگر جنت کو حاصل کر لے تو پھر وہ عارف نہیں ہے عارف وہ ہے کہ جو جنت کے حضور پر راضی نہ ہو اس کا نام عارف ہے عرفان خود اس حضور کا نام ہے اس عظیم لذت کا نام ہے جس سے بڑی کوئی لذت نہیں ہے اور یہ لذت اگر حاصل ہو جائے تو پھر کوئی چیز اس کی نگاہوں میں کھپتی نہیں ہے یہی وہ باتیں ہیں عزیزان گرامی جس کی طرف امیر المومنین نے اشارہ کیا ہے امیر المومنین فرماتے ہیں کیا ان لوگوں نے جو دنیا پر فریفتہ ہو گئے وہ لوگ جن کی نگاہوں میں مادی دولت مادی حقیقتیں جن کی نگاہوں میں کھپ گئی جن کی نگاہوں میں دنیا کی ارزشیں تھی کیا ان لوگوں نے قرآن مجید کی اس آیت کی تلاوت نہیں کی کہ تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین کیا قرآن مجید کی اس آیت کی انہوں نے تلاوت نہیں کی تھی کہ ہم نے آخرت کا مکان ان کے لیے مخصوص کر رکھا ہے کہ جو دنیا میں نہ بیجا بلندی چاہتے ہیں اور نہ فساد پر پکڑنا چاہتے ہیں اور نہ بالا دستی چاہتے ہیں عاقبت و متقین ہی سے مخصوص ہے اس کے بعد امیر المومنین فرماتے ہیں واللہ لقد سمعوها ووعوها خدا کی قسم انہوں نے اس آیت کی تلاوت کی تھی نہ صرف انہوں نے قرآن کی آیت کی تلاوت کی تھی بلکہ اسے حفظ بھی کیا تھا اسے سنا بھی تھا لقد سمعوها ووعوها اسے سنا بھی تھا اور حفظ بھی کیا تھا
ولكن حريت الدنيا في اعينهم وراقهم زبرجها. لكن دنيا کی رنگینیاں ان کی نگاہوں میں کھپ گئی اور دنیا کی رنگینیوں پہ وہ فریفتہ ہو گئے. یہی بات ہے کہ قرآن پڑھ لینا کافی نہیں ہے, سن لینا کافی نہیں ہے, عرفان پڑھ لینے کا نام نہیں ہے. عرفان کی کتابیں پڑھ لینے سے عرفان نہیں حاصل ہوتا, قرآن پڑھ لینے سے عرفان نہیں حاصل ہوتا, اور کتابیں ایک کھنگالنے سے عرفان نہیں حاصل ہوتا, معرفت نہیں حاصل ہوتی. اس لیے کہ نہ صرف ظلمانی حجابات ہمارے لیے مانے ہیں عرفان میں, عرفان صرف ظلمانی حجابات کو جڑ دینے کا نام نہیں ہے, بلکہ نورانی حجابات بھی جب ہٹ جاتے ہیں نگاہوں کے سامنے سے تب دیدار معشوق ہوتا ہے, تب دیدار معرفت الہی ہے, اور تب دیدار پروردگار اور دیدار ربانی نصیب ہوتا ہے. اس وقت کہ جب وجوہ نورانی بھی انسان کی نگاہوں سے ہٹ جائے, مانویت بھی حجاب بن جاتی ہے, علم کبھی حجاب بن جاتا ہے, اور کتابیں کبھی حجاب بن جاتی ہیں, اور کبھی علم حجاب بن جاتا ہے, کبھی مسجدیں حجاب بن جاتی ہیں, کبھی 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 مسجدیں حجاب بن جاتی ہیں, کبھی قرآن حجاب بن جاتا ہے. نورانیت کی حجابات کو ہٹا کر انسان اس حقیقت تک پہنچے. جن لوگوں نے ظلمانی حجابات کو برطرف نہیں کیا وہ لوگ نورانی حجابات کو کیسے الٹ سکتے ہیں, اور جن لوگوں میں اتنی صلاحیت نہیں پیدا ہوئی کہ وہ ظلمانی حجابات کو الٹ دیں, یقین کی منزلیں ہوتی ہیں کہ یقین جب اس مرحلے پہ پہنچ جاتا ہے کہ لو کچھ بل متا لمسدت تو یقینا کہ میرے سامنے سے اگر حجابات ظلمانیاں اور حجابات نورانیاں سارے کے سارے حجابات اگر الٹ دیے جائیں تو میرے یقین میں کوئی اضافہ ہونے والا نہیں ہے. یہ وہی کہہ سکتا ہے کہ جس کی سارے رات سجدوں میں گزرے, یہ وہی کہہ سکتا ہے کہ جس کی راتیں رکوع میں گزرے, جس کی راتیں سجدے میں گزرے, اور جس کی ولادت بھی ہو تو خانہ کعبہ میں, جس کی شہادت بھی ہو تو مسجد میں. یہ وہی کہہ سکتا ہے کہ وعبد ربک حتی یاتی الیقین, کہ اپنے رب کی اتنی عبادت کر کہ تجھے یقین حاصل ہو جائے. اور عبادت کہیں رکنے کا نام نہیں ہے, اس لیے کہ عبادت شہود کی منزلوں کے لیے ضروری ہے, اور شہود جب تک کہ تسلسل باقی نہیں رہے گا وہ منزل پہ باقی نہیں رہ سکتی. ان منزلوں پہ باقی رہنے کے لیے یہ تسلسل عبادت ضروری ہے, اور یقین تک پہنچنے کے لیے, مقام شہود تک پہنچنے کے لیے وعبد ربک حتی یاتیک الیقین کی ضرورت ہے. اور عبادت اس مرحلے پہ پہنچ جائے کہ جہاں پر پیشانی سجدے خالق میں ہو اور ابن ملجین کی تلوار ہو, اور کبھی پیشانی اس طرح سے خاک کربلا پہ جھک جائے کہ شبر کا خنجر بلند ہو اور سر سجدے خالق میں ہو, کہ اس طرح سے سر سجدے خالق میں جائے کہ عبادت کے ان محلوں میں کہ جہاں سجدوں سے کھینچتا ہے جو مسجود کی طرف, تنہا جو ایک اشارہ ہے معبود کی طرف, وہ ذات جو معبود کی ذات کے لیے خود اشارہ بن جائے, نہ جو علامتوں کو تلاش کرے بلکہ خود علامت بن جائے, نہ جو آیتوں کے ذریعے سے اللہ کو پہچانے بلکہ خود آیت کبریٰ بن جائے, کہ جہاں پر حسین خود ذریعہ معرفت ربانی بن جائے کہ حسین کو معرفت کی ضرورت نہیں, بلکہ وہ یہ کہتا ہے کہ پروردگار میں نے تیری ذات کو پہچانا ہے. اور کربلا وہی پیش کر سکتا ہے جو مقام شہود کی ان بلندیوں پر آ جائے, اور جو
تشہد کی منزلوں میں نہ پہنچے جو غائب خدا کو ماننے والے اس غیب کے لیے اتنی قربانیاں نہیں پیش کر سکتا. یہ تو مقام شہود ہی میں قربانیاں پیش کی جا سکتی ہے کہ وہ عرفان حسین ابن علی کا وہ شوق وہ ہوتا ہے کہ جہاں پر حصول نہ ہو. عاشق میں اور ایک مشتاق میں فرق یہی ہے, مشتاق وہ ہے جس میں پایا نہیں ہے اور عارف وہ ہے جو پا لے حقیقتوں کو. امام حسین علیہ السلام شوق الہیہ میں کربلا پہنچے تھے. امام حسین کو کھیل بھی کربلا نہیں لایا گیا تھا بلکہ حسین نے یزیدیت کو کھیل کے کربلا میں لائی تھی. حسین ابن علی نے یزیدیت کو ایسے پھانس دیا کہ بنی امیہ کا تخت و تاج حسین کے سامنے سرنگوں ہو گیا. یہ حسین کی بنائی ہوئی کربلا ہے. امام حسین علیہ السلام وہ مقام عرفان پہ پہنچے ہوئے تھے کہ خاک کربلا کو خرید رہے ہیں. جس زمین پہ قبریں بنائی جاتی ہے تو وہ زمین خریدی جاتی ہے. وہ شوق شہادت اتنا زیادہ ہے کہ موت سے فرار نہیں کرتے بلکہ جہاں موت نظر آتی ہے وہاں اپنے خیمے نصب کر لیتے ہیں. وہ موت کے موت ان کی مشتاق نہیں, وہ موت کے مشتاق. امام حسین علیہ السلام کربلا کی سرزمین کے لیے جانے کے لیے کس قدر شوق کے ساتھ مدینہ چھوڑ رہے ہیں. حسین ابن علی نے مدینہ چھوڑنے کو کسی نے مجبور نہیں کیا تھا. نعوذ باللہ کسی نے یہ نہیں کہا تھا کہ حسین یہاں سے فرار کرو, نکل جاؤ یہاں سے. کسی نے مدینے سے نکالا نہیں تھا حسین کو. حسین خود جا رہے تھے. اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا. حسین معراج کی بلندیوں کی طرف خود جا رہے تھے. اللہ نے بلا رہا تھا یا ایتها النفس المطمئنہ کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے حسین چاہ رہے تھے کہ پروردگار اگر تو بلا رہا ہے تو میں تنہا نہیں آؤں گا. علی اکبر تمہیں بھی چلنا ہوگا, علی اصغر تمہیں بھی چلنا ہوگا, رباب تم بھی ساتھ آؤ, علی اصغر تم بھی ساتھ آؤ. حسین کو اگر شوق دیدار نہ ہوتا تو اپنی عمارتوں کو چھوڑ کے آتے. اگر حسین موت کو قریب سمجھتے تو پھر قریب چہرے کو دیکھنے کے لیے انسان خود تو گوارا کر لے گا لیکن اپنے لاڈلوں کو موت کے منہ میں دینا پسند نہیں کرے گا. حسین ابن علی اس مقام اوج پر پہنچے ہوئے ہیں کہ جو 6 مہینے والے کو بھی شہادت کی دولت سے محروم نہیں کرنا چاہتے. ہم وہ ہیں جو شہادت سے فرار اختیار کرتے ہیں. حسین وہ ہیں جو 6 مہینے والے کو شہادت کے حوالے کر دیتے ہیں. ہمیں عرفان عاشورا میں نصیب ہوئی. جس کو حسین نہ ملے اسے خدا کیسے مل سکتا ہے؟ جو حسین تک نہ پہنچ سکے وہ خدا تک کیسے پہنچ سکتا ہے؟ ہماری زندگیاں گزر رہی ہیں لیکن ہم کو اب تک کربلا سمجھ میں نہیں آئی. کربلا پڑھا تو ہے, کربلا سنا تو ہے, لیکن کربلا کی حقیقتوں کو اپنے دل کی گاہوں سے درک نہیں کیا. اگر ہم ان حقیقتوں کو درک کر لیتے جس مقام پر حسین کھڑے ہوئے ہیں تو ہم بھی بلد بن جاتے, ہم بھی وہ بن جاتے اور قدموں پہ نشان, قدموں پہ مثال ہو جاتے امام حسین علیہ السلام کے. آج بھی موت کا خوف ہمارے دل میں ہے یا نہیں ہے؟ موت کا خوف اگر ہمارے دل میں ہے, شہادت کا خوف ہمارے دل میں ہے, غیب خدا کا خوف ہمارے دل میں ہے تو سمجھو ہم حسین ابن علی کی میت نہیں کر سکتے اور امام حسین کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے. حسین کے ساتھ وہ لوگ کھڑے ہوئے جو حسین ابن علی کی منزل شہود تک پہنچ گئے تھے اور جن کے بدن میں حسین کی روح آ گئی تھی, جو فنا کی ان منزلوں پہ پہنچ گئے تھے. حسین ابن علی نے کربلا میں صرف حبیب کو بلایا نہیں تھا بلکہ حبیب کے جسم سے ان کی روح نکال لی تھی. حسین نے صرف عباس کو بلایا نہیں تھا بلکہ
پاس کی جسم سے ان کی روح نکال لی تھی. حبیب ابن مناظر کو بلایا نہیں تھا, مسلم ابن اوسجا کو بلایا نہیں تھا, حسین نے زہیر غین کو بلایا نہ تھا, بلکہ زہیر کے جسم سے ان کی روح نکال لی تھی. ساری روحوں کو نکال کر ہر بدن میں حسین نے اپنی روح پھونک دی تھی. ہر بدن سے حسینیت کی خوشبو آ رہی تھی. جس بدن کو سونگھیے حسین نظر آ رہے تھے. کربلا کے میدان میں ہر شخص حسینی بنا ہوا تھا. حبیب کو دیکھے عزیزان گرامی, شہادت وہ شہادت جو امام حسین علیہ السلام جو شہادت کا جام پلا رہے تھے, اس منزل کی شہادت ہر ایک کو نصیب ہونے والی نہیں ہے. ہر ایک کی قسمت میں شہادت نہیں ہوتی. شہادت کے حصول کے لیے دعائیں مانگنی پڑتی ہے. ہماری قسمت میں ہلاکت ہو سکتی ہے, شہادت نہیں ہو سکتی. ہلاکت کو شہادت میں بدلنے کے لیے واحد رب کا وہ عبادت نہیں جو چند منٹ میں ختم ہو جائے, وہ عبادت جو دائمی حالت اختیار کر لے. جن کی کروٹوں میں ذکر الہی ہو, جو اٹھے تو ذکر الہی, جو بیٹھے تو ذکر الہی, جو کھڑے ہو تو ذکر الہی, جو سوتے ہیں تو یاد الہیہ میں, اور جن کی کروٹیں جو بدلتے ہیں تو اس کی گھر ہر کروٹ ہر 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 سلور سے یاد الہیہ ہو. انہیں لوگوں کو شہادت نصیب ہوتی ہے جن کا دل نور ایمان سے جاگ جاتا ہے. کتنے تھے نسلی طور پر جنہوں نے ایمان کو قبول کر لیا تھا نسلی طور پر, لیکن انہوں نے اب ان کے دل میں نور ایمان نہیں جاگا تھا. وہ لوگ شہادت کی منزلوں تک نہیں پہنچے تھے. عزیزان گرامی, عزیزان گرامی, کچھ تو ضرور ان کے اندر خوبی نہیں ہوگی. یوں ہی کوئی پلٹ کے نہیں آتا. وہ سجدے ضرور کام آئے ہوں گے جن سجدوں کی حفاظت ہر نے کی تھی. وہ نماز یقیناً کام آئی ہوگی جو حسین ابن علی کے پیچھے ہر نے پڑھی تھی. جس وقت حسین ابن علی کا کاروان روکنے کے لیے ہر آیا تھا تو امام حسین نے کہا تھا ہر تم اپنا مسلح الگ بچھاؤ, ہم اپنے مسلح الگ بچھا لیں گے. تو ہر نے کہا تھا میں آپ کی ابتدا میں نماز پڑھوں گا. وہ ابتدا حسین کام آ گئی. کیا وجہ ہے کہ ہمارے ساتھ کو توفیق نہ ہوئی؟ کیا وجہ ہے کہ شبر کو توفیق نہ ہوئی؟ کیا وجہ ہے کہ ہر کو توفیق مل گئی؟ کیا وجہ ہے کہ زہیر عین کی تقدیر بدل گئی؟ اس لیے کہ کچھ نہ کچھ ضرور ان کے اندر وہ خوبیاں رہی ہوگی جس کو اللہ نے قبول کر لیا اور انہیں حسین ابن علی کے ساتھ شہادت کا درجہ ملا. اس سے بڑی اور کیا دعا ہوگی کہ ہم تمنا کرتے ہیں اور انہیں وہ تمنا مل گئی. ہم دعا کرتے ہیں کہ کاش کربلا ہمیں ہم آپ کے ساتھ ہوتے تو آپ پر جان نثار کر دیتے. لیکن وہ کیسے جان نثار تھے جنہوں نے جان قربان کر دی. کربلا اسی لیے یادگار ہے کہ نہ صرف امام حسین علیہ السلام بلکہ انصار حسین, اصحاب حسین اور بچہ بچہ جو حسین ابن علی کے ساتھ آیا تھا وہ معرفت کے جام سے سرشار تھا. وہ ان منزلوں تک پہنچ چکا تھا کہ جہاں پر انہیں جنت اور جہنم صاف نظر آ رہی تھی. وہ جنت کو اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھ رہے تھے, وہ جہنم کو اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھ رہے تھے, اور وہ اپنے خدا کو کربلا کی سرزمین پہ دیکھ رہے تھے. امام حسین علیہ السلام جب مدینے سے چلے تھے تو کیا رونقیں تھیں, کس طرح کا وہ قافلہ تھا کہ جب مدینے سے یہی کاروان چلا تھا تو حسین ابن علی کے ساتھ علی اکبر بھی تھے, قاسم بھی تھے, اور محمد بھی تھے, علی اصغر بھی تھے. بیویوں کی گودیاں بھری ہوئی تھیں, سروں پہ وارثوں کا سایہ تھا. مدینے سے چلے تھے لیکن جب واپس مدینہ لوٹ کر آئے تو نہ ساتھ میں علی اکبر تھے, نہ ساتھ میں قاسم تھے, نہ اور محمد تھے. سب کچھ کھو کے زینب واپس
لوٹی تھی لیکن ہر کسی سے یہی زینب کہہ رہی تھی کہ میں نے کربلا میں کوئی چیز کھوئی نہیں ہے, میں نے کربلا میں ہر چیز پائی ہے اور اللہ نے کربلا میں ہماری ہدیوں کو قبول کر لیا ہے. ہم نے اپنی نگاہوں کے سامنے ان ہاتھوں نے حوالے کیا ہے اپنی امانتوں کو کہ ہمیں افسوس نہیں ہے. مارا جلیلا ہم نے کربلا میں سوائے اچھائی کے کچھ نہیں دیکھا, ہم نے علی اکبر کا کلیجہ دیکھا, ہم نے ناصر کا لاشا دیکھا, ہم نے اور محمد کے لاشے دیکھے, لیکن زینب نے یہی فرمایا کہ زینب نے اور محمد کے لاشے دیکھے تو شکر کے سجدے بجا لائے. کربلا میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی کہ جہاں ہم سب کی منزلوں سے گزرے, بلکہ کربلا تو شکر کی منزل تھی کہ جہاں آصف کا لاشا آیا تو ان میں فرعون نے شکر کے سجدے کیے, علی اصغر کا لاشا آیا تو رواح نے شکر کے سجدے کیے. جب حسین ابن علی کی شہادت کی خبر سنی تو زین العابدین نے شکریہ ادا لایا. السلام علیکم یا عبد اللہ, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علی الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى علی ابن الحسین وعلى اصحاب الحسین. یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب. پروردگار ہماری عبادتوں اور ہمارے ذکر کو قبول فرما. پروردگار مسلمانوں کی جان و مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما, پرچم اسلام و مسلمین کو سرفراز فرما, دشمنان اسلام دشمنان دین بالخصوص امریکہ و اسرائیل کو ذلیل و خوار فرما, ان کے ناپاک قدموں کو مقدس سرزمین سے دور فرما, جنت الفقیہ کی تعمیر فرما, آل خلیفہ اور آل سعود کو نیز و نابود فرما, پروردگار منشی عالم بشریت کا ظہور فرما, اور ان کی اعوان و انصار میں شمار فرما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ساگر الرحمٰن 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 صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.